ملکی معیشت کو بہتر کرنے کے لیے حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اپنے دور حکومت میں 8 کاموں کا آغاز کیا۔ بیت المال یعنی خزانہ قائم کیا، دفتر محکمہ مال قائم کیا، زمینوں کی پیمائش جاری کی، نہریں کھدوائیں، اشور مقرر کیا، دریا کی پیداوار مثلاً امبر وغیرہ پر محصول لگایا اور وصول کرنے والا محکمہ قائم کیا۔ دشمن ملک کے تاجروں کو اسلامی مملکت میں آنے اور تجارت کرنے کی اجازت دی، تجارت کے گھوڑوں پر زکات مقرر کی۔